خبر حواس شرکناسی اسرائیل فلسطینین لائے زمین تنگ کرے چی اسپتال ایمبولیسس پناگیر کیمپن تے بمباری کئی پئی القصار شوت اسپتال ویچو گھر تے حملے میں 40 فلسطینی شہید تھیا ہن کیترا زخمی تھیا ہن غزہ میں ایمبولیسس تے حملے میں 4 طبی اہلکار مارجی ویا دیر البلا میں اسرائیلی حملے میں ودھیک ایک صحافی شہید تھیا ہے غزہ میں 24 کلاکن دوران 147 فلسطینی شہید تھیا ہن 243 زخمی تھیا ہن بالکل ناسی نوا کے نا اسرائیل واقعے بابت اپڈیٹ کئی پیا اسرائیل فلسطینی لائے زمین تنگ کرے چھڈیا ہے اسپتالوں ایمبولینسز ایں پناہ گیر کیمپن تے بمباری کئی پئی ونجے القصہ شہدا اسپتال ویچو گھر تے حملے میں 40 فلسطینین کے شہید کیا ہے جنہ تک کیترائی زخمی کیا ہن غزہ میں ایمبولینس تے حملے میں 4 طبی اہلکار مارجی ویا ہن دیر البلا میں اسرائیلی حملے میں ودھیک ایک صحافی کے شہید کیا ہے غزہ میں 24 کلاکن دوران 147 فلسطینی شہید 243 زخمی کیا ہن 7 اکتوبر کا ہیل تائیں شہید تھیل فلسطینین جو انگ 23,357 تھی ویا ہے 8,500 کا ودھیک زخمی تھی چکا ہن ناسین ما کیا گا کہیں پیا اسرائیل فلسطین لائے زمین تنگ کرے چھڑیا ہے اسپتالن ایمبولینس زیں پناہ گیر کیمپن تے بمباری کئی پئی ونجے القصہ شہدا اسپتال ویجو گھر تے حملے میں 40 فلسطینین کے شہید کیا ہے جنہ تے کیترائی زخمی کیا ہن غزہ میں ایمبولینس تے حملے میں 4 طبی اہلکارن کے پیڑ ماری ویو ہے